जी नाज़रीन, इस वक्त हम जो है वो लाटी में मौजूद हैं और यहाँ पर हमारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा मलिक गफ़ार ख़ान साहब मौजूद हैं, जो साबिका इलेक्शन भी लड़ा इन्होंने और 1700 की तकरीबन वोट भी लिया है। बड़ी अक्सरत इनके साथ आवाम की यहाँ पर है। इनसे आज हम यहाँ के माशरती पहलू पे, यहाँ के तालीमी माहौल पे, यहाँ के डेवलपमेंट पे जो है वो बात करेंगे और इनसे पूछेंगे कि किस तरतीब से यहाँ के माशरती तरक्की को, लोगों के शऊर को बेदार करके यहाँ पे तरक्की लाई जा सकती है। मलिक गफ़ार साहब, आपको हम अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। आपको कैसा लगता है कि अभी तक जो हुआ है 70 साल से जो यहाँ पर जिस तरतीब से चल रहा है, यूनियन कौंसल और दीगर कौंसल से चल रहा था, अब जो है वो बाकायदा ज़िला के भी ऐलान हो चुका है, तो अभी आप क्या समझते हैं कि किस तरतीब से यहाँ के इदारों को किस नहज पे काम करने चाहिए कि यहाँ के लोगों के मेयार ज़िंदगी बुलंद हो सके? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, इसमें तो अभी ज़िले का ऐलान हो चुका है। वज़ीर आला साहब का हम बड़ा मशकूर है, शुक्रिया अदा करता है। हमारा मौजूदा जो मिनिस्टर साहबान दारुल तांगीर मिनिस्टर साहबान को छोड़कर सबसे पहले उसने अपनी उसमें ऐलान किया ज़िले का। मेंबरान साहबान का अपना गलती से अभी तक हमारा ज़िला पहले से बना, खुरमान और शेगर और हुंज़नगर को ज़िला पहले बना है, उससे निस्बत हमारा आबादी है 80,000 दारुल की आबादी है, तकरीबन 60-70 हज़ार तांगीर की आबादी है। तो 2-3 साल पहले बनना चाहिए, लेकिन अभी तक लेट हुआ था। उस हवाले से हमारा अपना जो मौजूदा सिलेक्ट जो मेंबर और मिनिस्टर साहबान, उनका अपनी गलती है नाअहली की वजह से। दूसरी बात ये है, ये मणिकाल यूनियन है, ये मरकज़ से लेकर ऊपर इसको मणिकाल यूनियन कहते हैं। दाले में 2 यूनियन है, एक नीचे से मेघाल यूनियन, एक मणिकाल यूनियन। ये मणिकाल यूनियन का तरक्याती काम बहुत स्लो है, बहुत स्लो। दूसरे सेहत के हवाले से बहुत कम, अस्पताल यहाँ पर नहीं है, बनी है एक अस्पताल, एक ग्योट में बनी है, एक आगे मणिकाल बाला में एक बनी है। डॉक्टर्स अभी तक कोई नहीं है, सेहत की बड़ी कमी है। और सेहत के लिए बीमार को लेकर इधर से 8 किलोमीटर सफ़र, 10 किलोमीटर सफ़र करके हम गुमार जाना पड़ता है पैदल सफ़र पे। और रोड का हाल भी आपने ख़ुद देखा होगा। और रोड के हवाले से एक तबोड़, गुमार से तबोड़ की तरफ एक रोड आ रही है, टूरिज़म का पल है, वो उसका स्कीम है। और मणिकाल गुमार से लेकर गबर तक एक टूरिज़म का एक स्कीम है। वहाँ दोनों पुराना हमारा जो साबिका मेंबर साहबान है, उनका अपना ठेका है। एक का बेटा है, एक खुद इनवाल है, मणिकाल यूनियन में खुद इनवाल है, उसने ठेका लिया है। दूसरा तबोड़ वाला में उसका मैंने जो मौजूदा मिनिस्टर साहब का बेटा इनवाल है। तो काम स्लो आप खुद देख रहे हैं। हम इतराज़ करेंगे, कहेंगे यार सियासी इतराज़ है। दूसरे सियाओं के बारे में ये है, इलाका देखो, हुंज़ा देखो, नगर देखो, बाकी गज़र देखो, उससे ज़्यादा हमारा वैली बहुत खूबसूरत है। तो सियाह का यहाँ PDC होटल को इंतहाई ज़रूरत है। और होटल के हर जगह में ब्याड़ी, गबर, गुमारी में, ऐसे मणिकाल में, लाट ऐसी एरिया में होटल बन गया तो शायद हमारे लोग बहुत से गुज़रती ज़हनी लोग हैं, हमारे लोग बहुत गुज़रती। अल्लाह देव है, मतलब अल्लाह जो देता है ना, एक पढ़े लिखे होते हैं, हमारे गुज़रती ज़हनी लोग हैं। तो उसमें सबसे पहले तो हुकूमत का डेवलपमेंट होना चाहिए। हुकूमत को हमारी ये अपील है। सेहत के बारे में डॉक्टर्स से, मणिकाल यूनियन में डॉक्टर्स बिल्कुल नहीं है, रोड का हालात बहुत ख़राब है, रोड देखा होगा। दूसरे एग्रीकल्चर की ज़मीन बहुत ज़्यादा है, पानी अल्लाह वेफर पानी है, ज़्यादा पानी है। तो एग्रीकल्चर का मामला बहुत सुस है, ज़मीन के अंदर कीड़े है, एग्रीकल्चर कोई देखता नहीं है। एग्रीकल्चर का पूरे इदारा बैठा है, मणिकाल को तो बिल्कुल है नज़रअंदाज। तो बाकी ज़िले के हवाले से ये बात है, सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट का गुमारी में जो हमारा पुराना जो तहसील है वहाँ हो गया, तो हम सब मणिकाल वालों को मुतफिक फैसला है। अगर इधर उधर जाना है तो हम मणिकाल वाला पूरे ये ऊपर मरकज़ से ऊपर हमारा 9 कोट कहते हैं, उसमें पूरा तकरीबन मणिकाल वालों पूरा ज़मीन है, वो हम मुफ्त देने के लिए भी तैयार है। आगे पीछे जाना है तो, आगे पीछे नहीं गया तो उसमें गुमारी में होगा तो हमारा एक फैसला है मणिकाल वालों का भी, और मिटके भी हो रहा है। बाकी एग्रीकल्चर वाला का आपको सुना है, हवा के बारे में, ज़मीन के बारे में, पानी के बारे में। एजुकेशन भी हमारा माशाल्लाह इंशाल्लाह ठीक ठाक जा रहे हैं, स्कूलें हैं। और पब्लिक स्कूल की कमी है। आगे मणिकाल यूनियन के नीचे से मेघाल में एक आर्मी पब्लिक स्कूल बनी है, और रिक्वेस्ट ये है मणिकाल में भी एक पब्लिक स्कूल बनना चाहिए और बड़ा सा अस्पताल भी बनना चाहिए। तो बाकी ये है
تو ملک صاحب آپ نے جیسا کہ کہا کہ یہاں کی تمام شعبۂ زندگی جو ہے اس وقت جو ہے کوئی مثالی وہاں پر جو ہے کارکردگی نہیں ہو رہی ہے، نہیں ہو رہی. تو اب یہ ہے کہ معیار زندگی بلند کرنے کے لیے جو ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کو جو ہے وہ بڑھاوا دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ گورنمنٹ اپنے سطح پہ ہی یہ سب کچھ نہیں کر سکتی ہے. سڑک بنا کے چھوڑ دیتی ہے، اس کی نگہداشت جو ہے ہم نے کرنی ہوتی ہے، کیونکہ عوام کے لیے بنائے تو عوام وہاں پر اس کی نگہداشت کرے، اس کو چلائے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ عوام کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ چیز ہمارے لیے بنی ہے، اور اسی کو کہتے ہیں پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ. اب معیار زندگی بلند کرنے کے لیے یہاں پر سکول ہے، دیگر مواقع موجود ہیں. یہاں پر کوئی اس قسم کے جو ہے صنعت و حرفت یعنی کہ فنی جو تربیت کے لیے ایک مراکز بنے ہوئے ہیں کہ نوجوان جو بے روزگار ہیں یا جو کم تعلیمی یافتہ ہیں ان کو فنی تربیت دے کر جو ہے ان کو ایک اچھا شہری بنانے کے لیے بھی کچھ یہاں پر ہے، یا اس کے لیے بھی آپ لوگ کچھ کر رہے ہیں، مستقبل میں کچھ کر رہے ہیں؟ ابھی تو کوئی پروگرام نہیں ہے. جو 8 کے نیچے جو فورس کمانڈر کو ہم دارل کے گرینڈ جرگہ والا بار ریکویسٹ کر، وہ 8 میں وہاں بھرتیاں ہو رہی ہے. باقی کوئی ملازمت، کوئی ٹیکنیکل کام نہیں ہے. یہاں تربیتی مرکز نہیں آپ ہے. کیا سمجھتے ہیں یہاں اگر تربیتی مرکز کھلے تو نوجوان جا کے وہاں تربیت بالکل تربیت کے ہر کام پہ ورکشاپ کھول جائے، کوئی ٹیکنیکل کام کھول جائے، انجینئر کا کام کھول جائے، اور کوئی کسی ٹیکنیکل کام کھول جائے تو بالکل کام کرنے کے لیے تیار ہے لوگ، یا نوجوان تیار ہے. کیا سمجھتے ہیں اس طرح کرنے سے ان کو فن ملنے سے، ان کو ہنر ملنے سے یہاں کی معاشرتی زندگی میں کوئی بدلاؤ آ سکتا ہے؟ بدلاؤ بالکل آ سکتا ہے. لوگ سوشل ہے، لوگوں نے دنیا دیکھا ہے، آگے پنجاب جا رہے، کراچی جا رہے، لاہور ملتان مزدوری کے لیے جا رہے، وہاں دیکھ کر لوگوں کا شعور آ گیا ہے. ابھی تعلیم کے پیچھے بھی لگے ہیں اور تعلیم بھی انشاءاللہ کر رہے ہیں. جو نیا جو نسل تعلیم کے پیچھے لگے ہیں بقایا انشاءاللہ. اور ٹیکنیکل کام کے کوئی مرکز ہو، کوئی اور کوئی چیز ہو تو یہاں کرنے کے لوگ تیار ہیں. اچھا، آپ سے ایک کوشچن کرنا چاہیں گے، اگر آپ جیت جاتے 2015 کے الیکشن میں تو آپ کیا کیا یہاں پر کرتے؟ انشاءاللہ ہم تو ارادہ یہ ہے، ہم سب سے پہلے ذات پات اس معاملات کو ختم کریں گے. دوسرے ایجوکیشن اور ہیلتھ ایگریکلچر کے بارے میں ہم کام کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. اس پہ زیادہ توجہ دیں گے؟ اس سے زیادہ توجہ دیں گے. یہاں پر پھل فروٹ کے درخت اتنے نہیں ہیں، حالانکہ یہاں کا موسم اچھا ہے. موسم اچھا ہے. یہاں پر کیوں نہیں اس طرح عوام ہی اس طرف توجہ کیوں نہیں دیتی ہے؟ سر جی فروٹ تھوڑے ہر اپنا گھر پہ تھوڑے سے درخت لگائے. سیب کی ہے، انگور کی ہے، خوبانی ہے، اخروٹ زیادہ ہے اور اخروٹ بیچتا بھی ہے. اپنا جو سیب اپنے گھر کے لیے جو استعمال کرتے وہ ہے، بیچنے کے لیے رواج نہیں ہے، اصل رواج نہیں ہے. ہاں. تو آخر میں آپ ہمارے ناظرین کو کیا کہنا چاہیں گے، کیا پیغام دینا آپ لوگوں کو میں شکریہ. سب سے پہلے دارل آیا، دارل آ کر ہمارا منیکال لاڑی میں آیا، اس میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور آپ لوگوں کو بڑا مشکور و مہربانی ہے. اس میں دنیا لیول پہ منیکال یونین کو بھی لایا تو آپ کا بڑی مہربانی. اور آپ لوگوں کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور آئندہ کے لیے بھی اگر دنیا لیول پہ اس منیکال دیکھو، دارل میں کھنڈبر سے لے کر منیکال گور تک ایک ڈسٹرکٹ، ایک ایم این اے کا ایک سیٹ ہے. تو زیادہ تر ہمارا اس سے پہلے جو ایم این اے صاحبان آیا ہے وہ گما دارل سے، میگال سے اور گیال سے آیا، پھوج سے. ان کا ترجیح زیادہ تر نیچی یونین کا، اوپر یونین بالکل ووٹ ہم سے جاتا ہے. پہلے ہمارا منیکال یونین سے زیادہ ووٹ ان ممبران صاحبان کو گیا ہے. تو ترجیح کم ہے. ترقیاتی کام کے لیے بھی، پبلک کے لیے بھی ترجیح انتہائی کم ہے. صحت کے حوالے سے بہت کم، اور ایگریکلچر کے حوالے سے کم. ایجوکیشن تو ہے، پرانے بنے ہیں سکول، ایک پدیال میں ہے، ایک شائمل میں ہے، ایک گاورے میں 3 سکولیں بنی ہیں. اور پبلک سکول کی انتہائی ضرورت ہے منیکال یونین کے لیے. بہت بہت شکریہ ملک غفار صاحب، آپ نے بہت اچھی باتیں کی. ناظرین، جیسا کہ آپ نے سن لیا کہ ہمارے جو ہیں ملک غفار صاحب جنہوں نے یہاں پر متواتر الیکشن لڑا ہے، عوام کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، وہاں ان کے مسائل سے یہ بخوبی آگاہ ہے. اور یہاں پر جو معیار زندگی بلند کرنے کے لیے سب سے اہم ضرورت یہ ہے کہ یہاں پر صنعت و حرفت کے جو تربیتی مراکز ہیں جو دیگر صوبوں میں ہیں، دیگر اضلاع میں موجود ہیں، ان کو یہاں پر کھولا جائے تاکہ یہاں پر جو افرادی قوت میں اضافہ کیا جا سکتا ہے
ہے اور ایک اچھی افرادی قوت یہاں پہ موجود ہے. ان کو ہنرمند بنانے کی ضرورت ہے. اسی پیغام کے ساتھ اپنے میزبان پرویز میر اور پروگرام منیجر پرنس موسیٰ عسیر کو اجازت دیجیے گا. پھر ملتے ہیں ایک اچھے پروگرام کے ساتھ. اللہ نگہبان.